على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. صدر محترم جناب منجیت مہنتو صاحب اور اسٹیج پر بیٹھے ہوئے دوسرے مہمانان کرام، معزز حاضرین جلسہ، مجھے بڑی خوشی ہے کہ جمعیت علماء آسام نے آسام کے مسائل کو حل کرنے کے لیے سیکولر مائنڈ لوگوں کو جمع کیا۔ جمعیت علماء ہند کی یہ تاریخ ہے کہ وہ ابتدا سے آج تک 100 سال سے ہندوستان کے اندر سب بسنے والے لوگوں کو پیار و محبت، یکجہتی، عزت و آبرو اور امن و امان کے ساتھ رہنے کی پالیسی کو اپنائے ہوئے ہیں۔ جب ملک کے بٹوارے کے لیے لوگ ایک دوسرے پر کیچڑ اچھالتے تھے اور نفرت کا بازار گرم تھا، ہمارے بزرگ جمعیت علماء کے لوگ اس وقت بھی پیار و محبت، امن و امان اور ملک کے بٹوارے کے خلاف سر دھڑ کی بازی لگائے ہوئے تھے۔ یہ الگ بات ہے کہ اللہ کا فیصلہ جو تھا وہ ہو گیا، لیکن ہمارے بزرگوں نے کبھی بھی ملک کے امن و امان اور پیار و محبت کا سودا نہیں کیا۔ یہ جمعیت علماء کا اتہاس، جمعیت علماء کی تاریخ ہے۔ آج بھی ہمیں اس چیز کا افسوس ہے کہ پورے ملک کے اندر وہ طاقتیں، وہ لوگ جو پیار و محبت کی پالیسی کو اپنانے والے ہیں، وہ کنارے پر کھڑے ہیں، اور جو طاقتیں ملک میں اکثریت اور اقلیت کے دلوں کو بانٹنا چاہتی ہیں، مسائل کو کھڑا کرنا چاہتی ہیں، وہ سیاسی اعتبار سے طاقتور ہیں۔ ملک ہمارا ہے، ہم سب ہمیشہ سے اسی ملک کے رہنے والے ہیں۔ دنیا کے بہت سے ملک ہیں جہاں مسلمان دوسرے ملکوں سے آ کر آباد ہوئے ہیں، ہندو دوسرے ملکوں سے پہنچ گئے ہیں۔ امریکہ میں دیکھو، برطانیہ میں دیکھو، اٹلی میں دیکھو، فرانس میں دیکھو، ساؤتھ افریقہ میں دیکھو، مسلمان اور ہندو یہاں سے وہاں جا کر روزی روٹی پیسہ کمانے کے لیے پہنچے ہیں۔ وہاں کے لوگوں کا رنگ اور ہے، ہندو مسلمان جو یہاں سے گئے ہیں ان کا رنگ اور ہے، ان کی صورت اور ہے، ان کا لباس اور ہے، ان کی زبان اور ہے۔
किंतु हम अपने इस मुल्क के अंदर अक्सरियत और अक़लियत, माइनॉरिटी और मेजॉरिटी की ज़बान में, तहजीब में, पहनावे में कोई अंतर नहीं है। क्यों? इसलिए कि हम हमेशा से यही के रहने वाले हैं। अक्सरियत और अक़लियत में कोई फर्क नहीं है। एक बाप के 5 बेटे हैं, कोई मुसलमान बन गया, कोई क्रिश्चियन बन गया, कोई सिख बन गया, कोई बुद्ध बन गया, कोई अपने बाप दादा परदादा के धर्म पर रह गया, कोई अंतर नहीं था। एक ही घर में रहते थे, एक ही महल्ले में रहते थे, एक ही जगह रहते। आज से नहीं, हजारों साल से इस तरह रहते हैं। एक एक गांव में रहते हैं, एक एक शहर में रहते हैं, एक एक महल्ले में रहते हैं, कोई अंतर नहीं। एक दूसरे के दुख और सुख में शरीक रहते हैं। लेकिन हमारे इस इतिहास को आग लगाई गई, आग लगाई जा रही है। हम लोग जो यहाँ जमा हैं वो सियासी लोग नहीं हैं। हमारी कोई सियासी पार्टी नहीं है, हम किसी सियासी जमात के लोग नहीं हैं। हम न इलेक्शन लड़ाते हैं न लड़ते हैं, जो लड़ते हैं वो अलग चीज है। वो कौम का सौदा करते हैं, करते रहे हैं और कर रहे हैं। हम नहीं ऐसा। हमने तो उनको निकाल कर बाहर कर दिया था, हमने नहीं उनको रखा। हम उसके खिलाफ हैं। जहां प्यार और मोहब्बत है हम उनके साथ खड़े हुए नजर आएंगे, आपके साथ खड़े हैं। जहां नफरत है, कौम को दुनिया के लाभ के लिए, पैसे के लिए बेचा जाता है, हम नफरत करते हैं। कोई भी आदमी हो, आज हमारे सामने मसले हैं। पूरे हिंदुस्तान में मसला है, यूपी में मसले खड़े हुए हैं, दिल्ली में मसले खड़े हुए हैं। लेकिन आप इस चीज और इस वास्तविकता को समझें। आसाम में जब भी मसाइल मुल्क की आजादी के बाद से आए हैं, कोई जमात नहीं है अलावा जमीयत उलमा के। 70 साल से आसाम में वही खड़ी हुई है। हम हैं, हमारी कोई, आज भी हम हैं और जब तक जिंदा रहेंगे आपके मसाइल को लेकर खड़े रहेंगे। हमें इस बात की बड़ी खुशी है, इतनी खुशी है कि मैं उसको शब्दों में बयान नहीं कर सकता हूं कि आज हमारे इन मसाइल के लिए महंतू साहब और अभी गुहारी साहब गए, ये हजरात हमारे साथ है। हमें उससे शक्ति और ताकत मिल रही है। हम ये समझते हैं कि जिधर गवर्नमेंट चल रही है वो रास्ता खराब रास्ता है, मुल्क की तबाही का रास्ता है, मुल्क के अमन का रास्ता नहीं है। हम कह सकते हैं ये बात इसलिए कि हम सियासी लोग नहीं है। जो सियासत करते हैं और सियासत के लिए अपनी कौम को बेचते हैं वो नहीं कह सकते, स्टेज पर आ नहीं सकते। हम आकर के कह रहे हैं। यहां 2 मसले हैं। मैं अपनी बात को बहुत मुख्तसर करता हूं इसलिए कि ये ज्यादा वक्त नहीं, मुझे भी सफर करना है अभी। मसले 2 हैं। एक तो मसला ये है कि सन 51 को की वोटर लिस्ट को बुनियाद माना जाए या सन 71 को, ये एक मसला है। दूसरा मसला है एनआरसी का मसला है, वो आज का नहीं पहले का भी मसला है। हमारी एक पॉलिसी है, हम कहते हैं
کہ پورے ملک کے اندر اگر کوئی غیر قانونی طریقے پر غیر ملکی آدمی ملک میں ہمارے آتا ہے ہم اس کے ساتھ نہیں ہیں۔ ہماری یہ پالیسی آج سے نہیں ہے، ملک کی آزادی کے بعد سے ہے۔ ہماری یہی پالیسی راجستھان میں ہے جو پاکستان کی حد سے ملتا ہے، یہی پالیسی ہماری کشمیر میں ہے، یہی پالیسی ہماری ہماچل میں ہے، اور یہی پالیسی ہماری آسام میں ہے۔ لیکن اس کا یہ ارتھ ہرگز نہیں ہے کہ کسی ملک کے رہنے والے کو زبردستی گردن پکڑ کر کہا جائے کہ یہ بنگلہ دیشی ہے اور اس کو یہاں سے نکال دیا جائے یا اس کے ادھیکار کو چھین دیا جائے، یہ بھی نہیں ہو سکتا۔ ہم اس کے لیے کھڑے ہیں۔ صحیح ہے گورنمنٹ کے پاس طاقت ہے، لیکن ہمارا ملک ہے، ہمارے ملک نے ہمیں اختیار دیا ہے کہ ہم کورٹ میں جائیں، اگر لوور کورٹ سے ہمیں حق نہیں ملتا ہم ہائی کورٹ جائیں، ہائی کورٹ سے حق نہیں ملتا ہم سپریم کورٹ جائیں۔ ہمیں یقین ہے کہ ملک کے اندر انسانیت ختم نہیں ہوئی ہے، ہمیں حق ملے گا اور مل کر رہے گا۔ میں نہیں سمجھتا ہوں کہ جہاں پالیسی ملک کی اقتدار کی، یا میں کہوں بی جے پی کی پالیسی ہے کہ کسی مسلمان کو عزت کے ساتھ نہ جینے دو۔ وہ کون پاگل مسلمان ہے جو بنگلہ دیش سے ہندوستان میں آئے گا؟ کیوں آئے گا؟ ارے تم قتل کرتے ہو، تم مہیلاؤں کو ان کا حق نہیں دیتے ہو، تم جیلوں میں بند کرتے ہو، اور اس کے باوجود کوئی پاگل بیکار کوئی اندھا لنگڑا لولہی تو ہوگا جس کو عقل نہیں ہوگی، اپنا ملک چھوڑ کر کے تمہارے ملک میں آئے گا؟ کیوں آئے گا؟ پھر بھی ہم کہتے ہیں اگر آتا ہے نکال دو، لیکن آدمی اپنے کاغذ لیے پھر رہا ہے، کہتا ہے 51 کی لسٹ میں ہے، 71 کی لسٹ میں ہے، میں باپ ہوں، کہتا میں ماں ہوں، یہ میری بیٹی ہے، تم کہتے ہو نہیں، ہم اس کے خلاف ہیں۔ ہم کہتے ہیں کہ انسان کو جینے کا حق ہے، جو اس ملک میں رہ رہا ہے 100 سال، جب ہی پاکستان کا وجود نہیں تھا تب سے رہ رہا ہے، بنگلہ دیش کا وجود نہیں تھا تب سے رہ رہا، آج صرف اس بنیاد کے اوپر کہ وہ ہندو یا مسلمان ہے تم کہہ کر کے نکال دو، یہ نہیں ہوگا۔ دوسروں کو لے کر کے آؤ یہ کہہ کر کے کہ یہ ہندو ہے ہم اس کو جگہ دیں گے۔ یہ آسام کے لوگ بیٹھے ہیں، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ لوگ سب سے زیادہ حقدار ہیں اس بات۔ اگر کسی کے آنے سے ملک کے اندر ہماری خاص تہذیب و تمدن، ہمارا زبان متاثر ہوتی ہے، ہمیں یہ خطرہ ہے کہ ہمارا تہذیب، ہمارا کلچر ختم ہو جائے گا۔ انہیں احتجاج کا حق حاصل ہے، ملک میں احتجاج ہو رہا ہے، لیکن کیول مذہب کے نام پر آپ کسی کو لائیں اور کسی کو نکال کر باہر پھینک دیں، یہ پالیسی بی جے پی کی غلط ہے، غلط ہے، غلط ہے، نہیں مانتے۔ جب علماء کی پالیسی ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ گالی دینے والے ہمیں گالی دیتے ہیں، مگر ہم کو کہتے ہو ہم نے اس ملک کی آزادی کے لیے 100 سال سے وہ قربانیاں دیے، کانگریس کا وجود بھی نہیں تھا جب ہمارے بزرگ قربانیاں دے رہے تھے، ہم کو کیا کرتے ہو؟ تم اپنی تاریخ بیان کرو، ملک آزاد ہو رہا تھا تو تم کاسائے گدائی لیے ہوئے انگریز کے سامنے کھڑے ہوئے تھے، اور ہم اس وقت انگریز کا مقابلہ کر رہے تھے، ہم کو تم کیا کہتے ہو؟ ہم تمہاری پالیسی کو غلط کہتے ہیں، غلط کہتے ہیں، غلط کہتے ہیں، ہمیں حق ہے کہنے کا، ہم جمعیت علماء کے لوگ ہیں۔ ہم اسی طریقے پر خلاف ہیں اس چیز کے جو ایک
गवर्नमेंट का मुआहिदा है, क्या कहेंगे, कार्ड है सन 71 का, हमने नहीं किया है, कांग्रेस गवर्नमेंट ने किया है, हमने नहीं किया, आंसू ने किया है, आसाम की पार्टियों ने किया है और मिल करके एक मुआहिदा किया है। मुआहिदा रास्ता चलते आदमी का नहीं, हुकूमत का, गवर्नमेंट का मुआहिदा है। आज आप उस मुआहिदे को कहें कि हम उस मुआहिदे को नहीं मानते, ठीक है, कोर्ट जाएंगे, अगर सुप्रीम कोर्ट कोई फैसला कर देता है, हम चाहे वो फैसला हमारी मर्जी के मुताबिक हो या हमारी मर्जी के खिलाफ हो, मुल्क हमारा है, कोर्ट हमारा है, हम मजबूर हैं कि उस फैसले को कबूल करें, लेकिन हमें 100% यकीन है कि मुल्क में अंधेर नगरी नहीं है। सुप्रीम कोर्ट से हमें हमारा हक मिलकर रहेगा। जमीयत उलमा हिंद आपकी जमात है, हमने जो बड़े से बड़े वकील हो सकते थे सुप्रीम कोर्ट के अंदर, इससे कोई बहस नहीं कि क्या खर्च होगा, कोई मसला नहीं है, हमने उनसे बातचीत की है और हम सुप्रीम कोर्ट के अंदर मसले को लेकर चल रहे हैं। अल्लाह चाहेगा, हमें ऊपर वाले की दात से यकीन है कि हमें हमारा हक मिलकर रहेगा। मैं जमीयत उलमा आसाम का शुक्रिया अदा करता हूँ और उससे ज़्यादा शुक्रिया महंतू साहब का और उनके साथियों का अदा करता हूँ जो हमारे साथ खड़े हुए हैं। हमारा ये प्रोग्राम भी है कि आसाम का मसला सिर्फ आसाम वाले जानते हैं, हिंदुस्तान वाले नहीं जानते। ये एक परेशानी की बात है। हम लोग रात बैठे थे और हमने ये तय किया है कि हम जल्द अज जल्द दिल्ली के अंदर एक प्रोग्राम करें जिसके अंदर हम समझदार पढ़े लिखे लोग, वकील, बैरिस्टर, जज, हिंदू और मुस्लिम, और यहाँ से महंतू साहब और गवाही साहब और दूसरे जो लीडर हैं उनको बुलाएं, बुला करके मीडिया के सामने मसले को पेश करें ताकि हम आसाम के इस मसले से पूरे हिंदुस्तान में पूरी दुनिया को आगाह कर सके कि हो क्या रहा है, बीजेपी गवर्नमेंट कर क्या रही है। दुनिया के सामने ये जुल्म जो यहाँ हो रहा है वो पहुंचना तो चाहिए, हो क्या रहा है और किन के साथ हो रहा है, किस बुनियाद पर हो रहा है, क्यों हो रहा है, उसके असबाब कारण क्या है, ये पता तो चले। आज तक कुछ पता ही नहीं है। जो अखबारात में आता है, अगर अंग्रेजी अखबारात में आता है तो वो सिर्फ आसाम की हद तक रह जाती है। अगर बंगाली अखबारात में आता है तो बंगाली को कोई वहाँ तो जानता नहीं है। अगर हम हिंदुस्तान की राजधानी में बैठकर मीडिया के सामने रखेंगे ये है जुल्म बीजेपी का, ये नजरिया है, तो हम सारी दुनिया को उससे आशना तो कर सकते हैं वो क्या रहा है और कौन कर रहा है। आसाम की गवर्नमेंट कर रही है। हमने ये समझा है, हमने सोचा है कि हम आने वाले दिनों में जल्द से जल्द दिल्ली के अंदर किसी हॉल में कोई उमूमी कोई ऐसी सभा नहीं है जिसके अंदर हम 50,000 और 1 लाख 2 लाख आदमी, अगर उसकी जरूरत पड़ेगी जमीयत उलमा में ये ताकत है कि हम 5 लाख आदमियों को भी जमा कर दुनिया को दिखलाएंगे तो कि हो क्या रहा है। इसलिए हम आपके साथ हैं इस मसले के अंदर। ये दोनों मसले ऐसे हैं कि हम इनको कोर्ट में ले जाकर के सुप्रीम कोर्ट में, और ऊपर वाले की मदद होगी तो इंशाअल्लाह पेश करेंगे। और हमने उसकी लाइन बना लिया है। ये लोग हमारे साथी हैं, सदर हैं जमीयत उलमा आसाम के, ये आए थे वहाँ
اور پھر ضرورت پڑے گی تو پھر آئیں گے، اور ہم اس سلسلے میں جو بھی کر سکتے ہیں وہ کریں گے۔ سیاست سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے، ہمیں پالیٹکس کرتے ہیں، ہم جو کر رہے ہیں اللہ کے لیے کر رہے ہیں۔ ہمارے بزرگوں کا یہی رہا ہے، ہم کسی بھی آدمی کی مدد کریں چاہے اس کا دھرم نہیں، ہمارا ماننا ہے کہ اگر ہم کتے اور بلی پر بھی ظلم ہو رہا ہے، بھوکا مر رہا ہے، ہم اگر اس کو ایک ٹکڑا دے دیں گے وہ بھی اوپر والے کو پسند ہے یا ہماری مغفرت ہے۔ ہمیں اس سے کچھ کہتے نہیں کون ہے، ہم اس ظلم کے خلاف ہیں۔ مذہب اور دھرم کیا ہے؟ ہم اس سے اوپر اٹھ کر کے انسانیت کی بنیاد پر مدد کرنا چاہتے ہیں اور ہم مدد کرتے ہیں۔ یہ ہمارا ڈی ووٹر لسٹ کے سلسلے میں ہم نے کئی 100 مقدمات کیے ہیں۔ ان مقدمات کے اندر ہم نے مسلمانوں کے مقدمات کو بھی حل کیا ہے، اور اس میں 800 کے قریب ہندو بنگالیوں کے بھی مقدمات ہیں۔ جمعیت علماء نے جن کو اپنے خرچ کے اوپر لڑا ہے آسام میں، آپ کو معلوم نہیں ہے لیکن ہمارے پاس اس کی لسٹ موجود ہے، کون لوگ ہیں، کون ہیں جو سالوں سے جیلوں میں پڑے ہوئے تھے، ہم نے ان کو نکلوایا۔ اور ایک آدمی کا کیس تو شاید سپریم کورٹ میں بھی چل رہا ہے، وہاں بھی جمعیت علماء لڑ رہے ہیں اور وہ ہندو ہے۔ اس لیے میرے بھائی ہمارے سامنے یہ کوئی چیز نہیں ہے۔ میں پھر آپ حضرات کا بھی شکر گزار ہوں۔ یہ صدر ہیں جمعیت علماء آسام کے مولانا عبدالرشید صاحب، جنرل سیکریٹری ہیں، اپنے سب ساتھیوں کا آنسو اور آمسو کا بھی شکر گزار ہوں، مہنتو صاحب کا بھی شکر گزار ہوں۔ مجھے کوئی انتر شبدوں میں تو بہت زیادہ مہنتو اور منتو میں لگتا نہیں ہے، لیکن مزاج اور طبیعت میں بہت فرق ہے۔ وآخر دعوانا آگے بڑھیے، ہم آپ کا ساتھ ہے۔ شکریہ۔ خبر پرستاب فضل رحمان راجدیپ پرساد